रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आइडिया टीवी के साथ मैं हूं बशर मजीद मिर्ज़ा। इस वक्त मैं मौजूद हूं DHQ हॉस्पिटल विहाड़ी के रिसोर्स सेंटर में। आज यहां पे ब्रेस्ट कैंसर क्लिनिक का इफ्तिताह होने जा रहा है और यहां के मेहमान खुसूसी हैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल, जो कि एक मारूफ डॉक्टर भी हैं और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। उनका खिताब, उनकी गुफ्तगू सुनेंगे और देखेंगे कि मज़ीद इस तकरीब में क्या हो रहा है। हमारे साथ रहिएगा। जूती है वो लगड़ाता हुआ अंदर आता है, तो वो जो लगड़ाता हुआ आदमी अंदर आ रहा है उसका नाम पाकिस्तान, उस लगड़ाते हुए आदमी का नाम पाकिस्तान। और वो जो अम्मा आ रही हैं जिनका नाम अम्मा खैरा है और जो अपनी बकरी बेच कर आई है और कहीं उसका कोई गलत इलाज हुआ था जिसकी वजह से उसका फीकल फिस्टुला बन गया है और उसके पखाने के रास्ता जो है वो पेट में बना हुआ है, वहां से वो लटक रहा है और उसकी सेप्टिसीमिया में आई है, वो जो खातून है उस खातून का नाम पाकिस्तान। अच्छा, अब ये है कि बदकिस्मती से हमारे यहाँ एक बात हुई है कि हमने अपने रिश्ते निभाए हैं बहुत ज्यादा अपने आप से, अपने खानदान से, अपने अजीजो अकारब से, अपने बच्चों के, और जिनसे आपका रिश्ता गहरा होता है आप फिर उनके लिए कुर्बानी देते हैं, उनके लिए तगो-दो करते हैं। लेकिन बदकिस्मती से पिछले 70 साल में हमारा जो रिश्ता हमारे पाकिस्तान के साथ था उसको निभाने के सिलसिले में हमें बड़ी कोताही हुई। और जिस तरीके से हम अपने जाती बेनिफिट को, अपने खानदान के बेनिफिट को, अपने बच्चों की ग्रोथ को तवज्जो देते हैं, वैसी तवज्जो हम पाकिस्तान के लिए नहीं दे सके। इस बात का एक सबूत या इस बात की एक निशानी ये है कि जिस इदारे के साथ भी सरकारी का लफ्ज लग जाता है वो नोज डाइव नीचे जाना शुरू कर। आप सरकारी बैंक देख लें और सरकारी प्राइवेट बैंक देख लें। कभी आप सरकारी बैंक में देखें ढेले से बैठे होंगे, एक्सेप्शंस होती हैं हर जगह पर, आराम आराम से काम कर रहे होंगे। आप सरकारी बस सर्विस देख लें, एक जमाने में मुल्तान में डेरा अड्डे के करीब गवर्नमेंट बस ट्रांसपोर्ट बस सर्विस होती थी और लोग उस पर बैठना फख्र महसूस करते थे। कुछ अरसे के बाद वो बसें टूट गई, फिर उसके बाद चरसी भंगी लोग उन बसों में बैठ जाते थे। काफी अरसा वो जगह जो है वो बैतुल खला के तौर पर इस्तेमाल होती रही। उसके बाद अब वहाँ प्लाजा बन गया है, पहले सिनेमा बना फिर प्लाजा बना और वो खत्म हो गया। इसी तरीके से एक साहब थे जिनका नाम मोहम्मद खान था, वो स्ट्रीट वो हॉकर थे, बसों के ऊपर हॉकिंग को जो लगाते हैं, और वो आज उनके नाम पर न्यू खान बस सर्विस है जो कि पाकिस्तान की प्रोमिनेंट बस सर्विस है। और वो जो गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट बस सर्विस थी वो बस सर्विस जो है उसका कहीं नामो निशान भी नजर नहीं आ रहा। इसी तरीके से आप बाकी किसी भी सरकारी इदारे को देख लें तो हमें यही कहानी नजर आती है। और उसकी जी जी वेलकम। तो मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि पिछले 70 साल में हमारे साथ ये एक बड़ा मसला हुआ है कि हम अपना वो रिश्ता जो पाकिस्तान के साथ होना था उस रिश्ते को हम उस तरीके से उसका हक नहीं अदा कर सके, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की हालत वो हो गई जिसका हम अभी जिक्र कर रहे हैं। लेकिन यहाँ आपके इस अस्पताल में आके एक बहुत ही अजीब मुसर्रत और मैं कहता हूँ एक रूहानी मुसर्रत मुझे महसूस हुई, इसलिए कि यहाँ आपके MS साहब CEO से लेकर जो आपका दरवाज़ा जिसने खोला था उन सब की आंखों में एक सेंस ऑफ ओनरशिप नजर आ रही। और उसकी निशानी ये है कि मुझे लगा कि ये अस्पताल मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स पर नहीं चल रहा, ये अस्पताल लीडरशिप के प्रिंसिपल पर चल रहा है। और उसकी सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि लीडरशिप में कोई आदमी भी क्रेडिट लेने को तैयार नहीं होता बल्कि क्रेडिट देने को तैयार। अभी आपने MS साहब ने जो तकरीर सुनी इसमें कहीं इन्होंने ये नहीं कहा कि मैं बहुत कमाल का आदमी हूँ और मैंने आके यहाँ ये तब्दीलियाँ दी। इन्होंने आके कहा मेरी जबरदस्त टीम और इस टीम की वजह से मेरा डिपार्टमेंट बहुत होगा। मैंने ये हमारी पुरानी कुलीग हैं और हमारी बहन है, तो मैंने इनसे आके कहा कि भाई आपके होते हुए तो ये नर्सिंग स्कूल बहुत जबरदस्त चलता होगा। तो उन्होंने फौरन कहा नहीं ये जो मेरी कुलीग हैं इनकी वजह से मेरा जो है वो ICU बहुत जबरदस्त चल रहा है। तो ये वो इंडिकेटर्स हैं जो ये बताते हैं कि आपके इस इदारे में जो सही रिलेशनशिप है पाकिस्तान का, क्योंकि पाकिस्तान
تو ہمارے لیے سر کے آنے سے پہلے جس میں بتا رہا تھا کہ ہم کہتے ہیں نا میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص جو آ کے ہمیں ناک کر رہا ہے نا، جس کو لاٹ صاحب کے زمانے میں سائل کہا جاتا تھا، اصل میں وہ پاکستان ہے جو ہمارے پاس آئے۔ پاکستان کی زمین، آپ کی یہ بلڈنگ، آپ کی یہ سارا کچھ رینوویشن، یہ پاکستان نہیں ہے۔ پاکستان اس میں بسنے والے لوگ ہیں، پاکستان وہ لوگ ہیں جو اس فیسلٹی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو آپ کے انسٹیٹیوشن میں الحمدللہ وہ اسپرٹ موجود ہے، سی او صاحب کے اندر، ایم ایس صاحب کے اندر، پھر جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے اندر، تو ہمارے جو ریڈیولوجسٹ دوست ہیں وہ آئی والے جو ہیڈ ہمیں ملے، آرتھوپیڈک کے لوگ ملے، عدنان، تو ان سب نے ایک اونرشپ کا اظہار کیا۔ اور میں آپ نے کہا تھا کہ کوئی موٹیویشنل بات کریں تو میں جہاں بھی جاتا ہوں وہ لوگ کہتے ہیں کریں، میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارا رشتہ پاکستان کے ساتھ ہے، اس رشتے کا حق ادا کرنا یہ بہت ضروری ہے، اور یہی وہ خدمت ہے، یہی وہ کنٹریبیوشن ہے جو کہ ہم پاکستان کے لیے کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے ہمیں کوئی ایکسٹرا یارڈ آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے، جو بھی ہمارا کام ہے وہ ہم بیسٹ آف ایبلٹی اگر پرفارم کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ اپنے رشتے کو نبھا دیا۔ دوسری بات یہ کہ ہمارے ذہن کے اندر ایک بہت ہی عجیب بات کسی نے ڈال دی ہے کہ پاکستان کا کچھ نہیں ہو سکتا، آب ہوا یہاں بگڑا ہوا ہے، یہاں کوئی امید نہیں ہے۔ اگر کسی نے اس بات کا اپوزٹ دیکھنا ہو تو آپ کے ہسپتال میں آ کے دیکھیں، اور آپ کا ہسپتال ایک اکیلا ہسپتال نہیں ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے لوگوں کے اندر ایک شعور ڈیولپ ہو رہا ہے، لوگوں کے اندر ایک سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے۔ میڈیا کے بہت زیادہ ایکٹیو ہونے کی وجہ سے ہمیں بہت سارے پرابلم نظر آ رہے ہیں، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ معاشرے کے طور کے اوپر ترقی ہو سکتا ہے۔ ہمارے انسٹیٹیوشن اتنے گرو نہ کر رہے ہیں، ہمیں اپنے سیاستدانوں سے گلا ہو، ہمارے اپنے ڈپارٹمنٹ سے گلا ہو، لیکن جو معاشرہ ایز سچ ہے وہ انشاءاللہ عزیز ڈیولپ کر رہا ہے، وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ قوموں کی تاریخوں میں 10-20 سال کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہوتی، یعنی کہ آپ دیکھیں جو برطانیہ ڈیولپ ہوا ہے تو اس کو 400-500 سال لگے ہیں ڈیولپ ہونے میں۔ امریکہ کی تاریخ جو ہے ابھی تک بھی، یعنی کچھ عرصے تک بھی وہاں جو ہے جو کالوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو اس معاشرے کو جو ایک لیڈر معاشرہ سمجھا جاتا ہے، اس معاشرے کو بھی ڈیولپ ہونے میں سال لگے ہیں۔ ابھی ہم اپنی انفینسی کے اندر ہیں، 70 سال ابھی ہماری انفینسی ہے، ارلی ایڈولسنس ہے، اس لیے ہمیں بالکل مایوس نہیں ہونا، اور ہمیں اپنی بیسٹ آف ایبلٹیز جو بھی ہم کام کرتے ہیں اس کو پرفارم کرنی ہے۔ اور ہمارے پاس ایک اور زبردست ایڈوانٹیج ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ سے تعلق کی بنیاد پر ایک اور ریفرنس بھی موجود ہے، اور وہ ریفرنس یہ ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس کے بدلے مجھے تنخواہ تو مل رہی ہے، اس کے مقابلے میں مجھے عزت بھی مل رہی ہے۔ میں جہاں جا کر اپنا تعارف کراتا ہوں لوگ مجھے بڑی عزت کرتے ہیں۔ اگر ایک ڈاکٹر ہے وہ گاڑی پہ جا رہا ہے اور اس کا کچھ اعلان کر رہا ہوں تو کہتے ہیں السلام علیکم میں بھی ڈاکٹر ہوں، تو زیادہ امکان یہ ہے کہ وہ کہے گا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بلکہ وہ آپ سے آپ کا موبائل نمبر بھی دے گا کہ کل کو مجھے کوئی ضرورت پڑی تو میں آپ کو کر دوں گا۔ اسی طریقے سے ہم سب لوگوں کو جن کو اللہ نے اختیار دیا ہوا ہے، ہم سارے کے سارے یہاں پریویلیج لوگ ہیں، مگر اس پریویلیج کے ساتھ جو ایک اور زبردست قسم کی برکت ہے وہ ہے کہ ہم یہ سب چیزیں اللہ کی رضا کے لیے کر سکتے ہیں، اور یہ تو ہمارے پاس ایک بہت زبردست ڈرائیونگ فورس ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ عزیز، خاص طور پہ ایسا ملک جس کی 60% پاپولیشن یوتھ ہے، انشاءاللہ اس ملک کو آگے گرو کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ گاڑی جب کھڑی ہوتی ہے تو اس کو دھکا لگانے کی ضرورت ہوتی ہے، گاڑی بغیر دھکے کے نہیں چلتی، لیکن جب گاڑی چلنے لگ جائے تو پھر اب گاڑی کو لوگوں کی ضرورت نہیں ہوتی، لوگوں کو گاڑی کی ضرورت ہوتی ہے، جو چلتی گاڑی۔ انشاءاللہ ہمارا ملک بہت جلدی ایک چلتی گاڑی ہوگا جس میں ہم سب کو، اور لیکن جو لوگ جنہوں نے انیشل دھکا لگایا ہوگا ان کی کنٹریبیوشن ہمیشہ رہے، وہ حرام الدستہ ہوں گے، وہ بنیاد کا پتھر ہوں گے جن کے اوپر پوری بلڈنگ کھڑی ہوگی۔ تو یہ تو تھوڑی سی باتیں میں اس ضمن میں آپ سے کرنا چاہتا تھا۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ جو آپ بریسٹ کلینک شروع کرنے جا رہے ہیں، یہ شروع کرنا آسان ہے، اس کو مینٹین کرنا اور واقعی اس کو پرفارم کرنا یہ ایک کنٹینیوس ایفرٹ والا کام ہے۔ اس کے بہت سارے جزیات جو ہیں وہ تو میں آپ کے ساتھ بتا ہی چکا ہوں، تو انشاءاللہ میں حاضر ہوں اس پہ بیٹھ کے، جہاں جہاں اس کے باٹل نیکس ہوں گے ہم انشاءاللہ اس کو ایڈریس کریں گے تاکہ یہ افیکٹو طریقے سے آپ کا ورک ہوگا۔ اور آخری بات جو میں کرنا چاہتا ہوں، جو کہ آپ نے مجھے کہا تھا کہ میں اس کا ذکر کروں تھوڑا سا، وہ یہ ہے کہ یہ ولسن فارماسیوٹیکل کمپنی نے ارینج کیا ہے، تو ان کا شکریہ۔ میں جب بھی پرنسپل تھا اور پچھلے کئی سالوں سے ہیلتھی ریلیشن شپ وتھ فارماسیوٹیکل کمپنیز، میں اس کے لیے جدوجہد ہمیشہ کرتا ہوں۔ انفارچونیٹلی جس طرح خوراک انہیلدی ہوتی ہے نا تو پوری باڈی خراب ہو جاتی ہے، اس طریقے سے ریلیشنز انہیلدی ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے پورا سوشل ڈائنامک ہو جاتا ہے۔ فارماسیوٹیکل کمپنی ایک انٹیگرل پارٹ ہے ہیلتھ ریسرچ کا، ہیلتھ گروتھ کا، ہیلتھ سروس کا۔
दुनिया में जितनी बड़ी रिसर्च हुई है अक्सर फार्मास्यूटिकल कंपनी फंडेड और सपोर्टेड हुई, लेकिन फार्मास्यूटिकल कंपनी के साथ हमारा रिलेशनशिप हेल्दी रिलेशनशिप होना चाहिए। हमारे प्रोफेशन के अंदर एक बहुत बड़ी लानत जो आ गई है वो फार्मास्यूटिकल कंपनी के साथ हमारा अनहेल्दी रिलेशनशिप है। अच्छा, उसमें हम इनको ब्लेम नहीं कर सकते क्योंकि इनका एक मार्केटिंग बजट है जो कि इन्होंने स्पेंड करना है अपनी, लेकिन एक चीज प्रोडक्ट बना रहे हैं तो उसका एक मार्केटिंग बजट है। लेकिन हमें ये देखने की जरूरत है कि हमारा रिलेशनशिप इनके साथ एथिकल है या अनएथिकल। और दूसरी बात ये कि हमारे इस रिलेशनशिप में कहीं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तो नहीं आना। देखिए, आपके पास एक मरीज आया है, फर्ज करें आपने उससे 1000 रुपये फीस ली है, तो मरीज को ये पता है कि 1000 रुपये का मेरा आपके साथ वायदा हुआ है, मेरे उसके अंदर ये कहीं नहीं डॉक्यूमेंटेड कि इसमें जो दवाई लिखी जा रही है उस दवाई में से भी 200 रुपये मुझे मिलेंगे। ये मैं जिस लैब में आपका टेस्ट भेजने जा रहा हूँ उस टेस्ट की भी मुझे 300 रुपये कमीशन मिलेगा, ये उसमें कहीं नहीं लिखा हुआ। अच्छा, अगर ये कहीं नहीं लिखा हुआ तो ये पैसा जो हमारी जेब में आ रहा है ये हराम है। ये मसला एथिक्स और अनएथिकल मसला नहीं है, ये मसला गलत और सही का नहीं है, ये मसला लीगल और इलीगल का नहीं है, ये मसला हलाल और हराम का। इट्स अ मैटर ऑफ हलाल एंड हराम। और हमें पता है कि अगर हमारे रिस्क में हराम जाएगा और उन पैसों के साथ हम अपने बच्चों की परवरिश करेंगे तो उसका क्या रिजल्ट निकलेगा। लेकिन आप लोग माशाल्लाह बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही खुशकिस्मत हैं कि आपने एक हेल्दी रिलेशनशिप फार्मास्यूटिकल कंपनीज के साथ एस्टेब्लिश किया है, और मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और यही आपसे कहूँगा कि आप अपने तमाम इन रिलेशनशिप के अंदर वो तमाम चीजें जिनसे डायरेक्ट पेशेंट बेनिफिट होते हैं उनमें इस्तेमाल करें और किसी तरीके से एनकरेज ना किया जाए जिससे सम हो। देखिए, मैं सॉरी, मैं आप चूंकि उम्र में तकरीबन सबसे बड़ा हूँ तो इसलिए मैं थोड़ी सी लिबर्टी ले रहा हूँ क्योंकि बड़े लोगों को ना जरा आदत होती है बात में नसीहतें करने की, लेकिन मैं इसके लिए अपनी हम्बली अपनी मैं पूरी प्रोफेशनल लाइफ प्रेजेंट करता हूँ आपके सामने। मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये वन ऑफ अ वेरी इंपॉर्टेंट अनफॉर्चुनेट रिलेशनशिप है जो हमारे प्रोफेशन के अंदर बहुत बुरी तरह सराहत कर चुका है। तो आप जहाँ बहुत अच्छे काम कर रहे हैं आप इनको गर्दन पकड़ लें इनकी, इन्हें कहें हमें नहीं पता, यहाँ मेमोग्राम मशीन चाहिए, यहाँ हमने लगा के देनी है, ठीक है ना। आप इनसे कहिए कि हमने ये एकेडमिक एक्टिविटी करनी है, आप इनसे जरूर काम लीजिए, आप इनसे रिसर्च प्रोजेक्ट फंड कीजिए, लेकिन एक पैसा भी जो हम अपनी जेब से लगा सकते हैं वो अपने लिए फार्मास्यूटिकल कंपनी से लेना, इट इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। और ये अल्टीमेटली फार्मास्यूटिकल कंपनी इसको पे नहीं कर रही, इसको अस्पताल नहीं पे कर रहा, इसको चाचा खैरात और मासी बरकतें पे कर रही जो अपनी बकरियां बेचकर आई। तो पिछले दिनों वो सीएमई वर्कशॉप हुई क्यूएमसी में, जब मैं था तो गवर्नमेंट ने लाजमी कर दिया था, तो जो हमारे आए थे डिस्ट्रिक्ट से बहुत सारे, तो मैंने उनको यही एथिकल रिलेशनशिप विद फार्मास्यूटिकल कंपनी की बात की। आप यकीन कीजिए आधे लोग रोना शुरू हुए। एक बंदे को कहा मैं रो क्यों रहा, कहता सर मुझे समझ नहीं आता, मेरे 6 मुरब्बे हैं जमीन जो मैंने डॉक्टरी से बनाए हैं, मेरा दुबई के अंदर भी एक छोटा सा बिजनेस है, मैं जब अपने बच्चे की सालगिरह करता हूँ तो मैं होटल की बुकिंग फार्मास्यूटिकल कंपनी से क्यों करा दूँ। मैं लाहौर में अपनी भतीजी की शादी में गया तो मैंने फार्मास्यूटिकल कंपनी को क्यों कहा मेरे लिए होटल, तो उसने दाड़े मार कर रोना शुरू कर दिया और मेरे लिए इतनी एम्बैरेसिंग सिचुएशन हो गई। तो ये है कि हम सारे प्रिविलेज लोग हैं, खाते पीते लोग हैं, अल्लाह ने हमारी जरूरत से ज्यादा हमको दिया हुआ है। हम में से कोई, तो हमारा प्रोफेशन तो ऐसा है कि पैसा तो साए की तरह पीछे आता है, और हक हलाल का पैसा कमाने का जितना पोटेंशियल इस प्रोफेशन में है शायद बहुत किसी कम प्रोफेशन में हो। ऐसी हालात के अंदर अपने रिज़्क के अंदर, मैं बुरा मत बनाइएगा, मैं थोड़ी सी सख्त बातें कर रहा हूँ, ऐसे हालात के अंदर अपने प्रोफेशन के अंदर सही गलत की बात नहीं, हराम को शामिल करना बहुत बड़ी बदकिस्मती और कमकिस्मती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि फार्मास्यूटिकल के साथ रिलेशन, इनसे वर्कशॉप्स करवाइए, इनसे एकेडमिक काम कीजिए, इसके लिए पेशेंट रिलेटेड सारा काम कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आखिर में फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी गैर मौजूदगी में लोगों ने आपकी बड़ी तारीफ की और उन्होंने ये कहा, और मुझे ये लगा कि ये लोग बिल्कुल भी बेजार तारीफ नहीं कर रहे हैं, और जो कर रहे हैं उन्होंने कहा कि जी हमारे इस हॉस्पिटल को मिसाली बनाने में जितना एडमिनिस्ट्रेशन ने साथ दिया है तो वो भी एक बहुत ही ज़बरदस्त यूनिक रिलेशनशिप है। जब मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपके यहाँ आके ऐसे लगा कि जैसे किसी अच्छे ख़ानदान में आप जाते हैं ना, तो आपको बड़ी खुशी होती है, क्योंकि उस ख़ानदान की एक वैल्यू सिस्टम होता है, उस ख़ानदान की एक रवायत होती है, उस ख़ानदान में छोटे बड़े की तमीज़ होती है, उस ख़ानदान में लोग एक दूसरे के साथ मोहब्बत में रहते हैं। तो यहाँ मुझे आके वाकई ये एहसास हुआ कि जिस तरीके से आप, मोहसिन आपके जूनियर है, जिस तरीके से आप उसको एक रिस्पेक्ट दे रहे हैं, जिस तरीके से मोहसिन आपको जो है अदब वो दे रहा है,
جس طریقے سے اپنے کولیگ کے لیے وہ رسپیکٹفل الفاظ استعمال کر رہا ہے، جیسے آپ کا نرسنگ سٹاف آپس میں کر رہا ہے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ہم جتنے لوگ اس ہال میں بیٹھے ہیں نا، ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ آج کے بعد پروفیشنلزم کے سلسلے میں میری کوئی شکایت نہیں لگا سکتا. یعنی میں موٹی موٹی بات بتاؤں، میرے پاس جو مریض اس ہسپتال میں داخل ہوگا وہ ٹھیک ہوگا نہیں ہوگا یہ اللہ کو پتا ہے، لیکن جا کے کہے گا کہ یار لوگ غلط کہتے ہیں کہ سرکاری ہسپتال میں لوگ خیال نہیں کرتے، لوگ غلط کہتے ہیں کہ وہاں جو ہے دھکے پڑتے ہیں، لوگ غلط کہتے ہیں کہ وہاں لوگ لالچی ہیں، لوگ غلط کہتے ہیں کہ ڈاکٹر تو وہاں سے مریض بھگا کے پرائیویٹ کلینکوں میں لے جاتے ہیں، لوگ غلط کہتے ہیں. میں وہاں گیا، مجھے ڈاکٹر کا نام تو یاد نہیں، میں خوبصورت سا لڑکا تھا، اینک لگائی ہوئی تھی، پتہ نہیں کسی نیک ماں باپ کا بیٹا تھا، اس نے میرا اتنا خیال رکھا. اگر ہم اپنی پروفیشن، اور یہ بات وارڈ بوائے سے لے کر ایم ایس تک ہم سب تک، اگر ہم سرکاری انسٹیٹیوشن کی کریڈیبلٹی اس طرح کی بنا دیں کہ لوگ یہاں لاٹ صاحب کے پاس سائل کے طور پر نہیں آئیں بلکہ وہ ایسا ان کو آئے کہ یہاں لوگ میری مدد کرنے والے ہیں، تو یہ ہماری بہت بڑی کنٹریبیوشن ہوگی. یہ سمجھیے ہم نے پاکستان کے لیے اتنی ہی قربانی کی جتنی قائد اعظم کے زمانے میں کسی نے قربانی کی. ہمارے اس دور میں ہماری یہی کنٹریبیوشن ہے کہ ہم بیسٹ آف آر ایبلٹی اپنے پروفیشن کے اندر کنٹریبیوٹ کریں. یہ میں آپ سے ضرور ریکویسٹ کروں گا، اور یہ بہت آسان ہے، اور اس کے بدلے میں نہ پیسے کی کمی ہوگی، اور جو ایکسٹرا ملے گا وہ عزت ہوگی، آبرو ہوگی، اور سب سے بڑھ کر دل کا سکون ہوگا، اور شاید اس سے بھی بڑھ کر اللہ کی رضا اس میں ہوگی. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ نے مجھے بلایا، اور میرا آج کا دن بہت ہی مبارک اور بہت اچھا گیا. تھینک یو. Honorable Professor Dr. Javed Iqbal Sahab, MS Sahab, CEO Sahab, and all respectable health professionals. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں پروفیسر صاحب کا that he has come all over leaving aside his busy commitments، اور یہ ممکن بنایا کہ جو ہماری ٹریڈیشنز رہی ہیں، جس طرح آپ نے ذکر کیا اس ہاسپٹل کی، that we have been facing every challenge on all the fronts. ہم ایز اے فیملی ایز اے ٹیم کام کرتے ہیں، آپ نے وجہ فرمایا، اور ہر اس موقع پہ میں اسی چیز کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اٹس بن مائی تھرڈ ڈسٹرکٹ ایز ڈپٹی کمشنر. تو جتنی اچھی ورکنگ انوائرمنٹ یا جتنی اچھے طریقے سے یہاں پر ہم ہر اس چیز کو لے کے آگے چل رہے ہیں ایک کوآرڈینیشن کے ساتھ، اور ایک ریلیف کا جو گورنمنٹ کا ویژن ہے کہ آپ نے ڈور اسٹیپ پہ پبلک کو دینا ہے، پیشنٹس کو آپ نے دیکھنا ہے، تو اس کی کوئی ایک مثال جو ہے وہ جتنی یہاں پر ہے کہیں اور نہیں ملتی، نہ میں نے پچھلے اپنے ڈسٹرکٹس میں دیکھی. یہی وہ وجہ ہے کہ اٹس بن 1 year since I'm here، اور ہارڈلی کبھی بھی میں نے ایسی کمپلین سنی ہوگی یا ہارڈلی کوئی ایسی چیز ہوگی کہ جو ہاسپٹل سے ریلیٹڈ کوئی کسی بھی حوالے سے، سروس ڈلیوری کے حوالے سے، فیسلٹیز کے حوالے سے، یا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ہیلتھ پروفیشنلز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، ان کے کنڈکٹ کے حوالے سے کسی سے سنی ہو. دے آر آلویز پریز ورتھی آف دا سروسز بینگ پرووائڈیڈ ناٹ اونلی ان DHQ بلکہ تمام جو ہماری ہیلتھ فیسلٹیز ہیں. آج کے اس دن جو ایک ایونٹ آرگنائز کرایا، اس میں ڈیو کریڈٹ از given to Dr. Mohsin Mumtaz. He's always been on the forefront. کسی بھی جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹارٹنگ فرام کووڈ سچویشن کی، اس کے اندر بھی انہوں نے سب کو گیدر کیا، ایک پلیٹ فارم دیا گیا، وی آر آل ٹوگیدر سٹنگ اور اپنے آئیڈیاز شیئرنگ کر رہے ہیں اور اپنے ایکسپیرینسز کے ساتھ مل کے اس چیز کا چیلنج کا سامنا کر رہے ہیں. اینڈ وی ہیو کم اپ ود اے بیٹر اسٹریٹجی ٹو کوپ اپ ود دی چیلنج دیٹ وی آر فیسنگ. اس کے علاوہ کرونا ہو گیا، ہم نے جو ہے وہ آن لائن جو سروسز ہم نے پرووائڈ کی تھی، جو میڈیکیشن تھی، ڈائگنوسس تھا، اور اس کے علاوہ ہم نے ایک انیشیٹو لیا ایٹ دی ٹائم وین کووڈ سچویشن واز پریویلنٹ اور لاک ڈاؤن کی صورتحال تھی. اس کے بعد دوسری ویو آئی اور اس کے اوپر بھی دوبارہ سے ہم نے کام کیا. وی ٹوک سرٹن انیشیٹوز وچ ور اپریشیٹڈ اکراس پنجاب پاکستان کر کے ہائیسٹ لیول پہ اس کو اکنالج کیا تھا. اینڈ ڈیو کریڈٹ از گیون ٹو ایم ایس صاحب، ہز ٹیم، اور اسپیشلی سرجیکل یونٹ ٹو ڈاکٹر محسن ممتاز، اور باقی جو جتنے بھی آپ سب تمام لوگ ہیں، وہ اس حوالے سے آپ سب نے دن رات کام کیا ہے.
and you have made us proud کہ جو جس طرح کے الفاظ پروفیسر صاحب نے کیے ہیں ادا کیے ہیں ہمارے لیے, تو اٹس این آنر فار us to have him saying these praiseworthy words for us. اور زیادہ میں آپ کا بھی ٹائم نہیں لوں گا بیکاز ہماری وہ ریونیو خدمت کچہری چل رہی تھی, بٹ جس طرح آپ سب مل کے ہر ایونٹ کو آرگنائز کراتے ہیں, ہر ایک ایشو کو ہائی لائٹ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے, اور اس حوالے سے ہماری اپنی ایک وہ پروجیکشن ہو سکے کہ جس طریقے سے ہم کام کر رہے ہیں, تو میں نے یہ ضروری سمجھا کہ لیونگ اسائڈ آل دی کمٹمنٹ دیٹ آئی ہیڈ ود ریگارڈس ٹو ریونیو خدمت کچہری جو کہ پورے پنجاب میں چل رہی ہے, ٹو میک اٹ پاسبل. اور میں یہاں پر آؤں اور اسپیشلی دی آنر آف پروفیسر صاحب کے جو یہاں پر تشریف لائیں ایز اے گیسٹ اسپیکر, انہوں نے آپ کو اس کینسر کے حوالے سے جو ہے وہ ایک اویئرنیس بھی دی ہے, اور اس کے علاوہ نہ صرف یہ بلکہ ایتھیکل جو ہماری پریکٹسز ہیں, جو ایتھیکل ہماری اس حوالے سے, اس پروفیشن کے حوالے سے, سروسز کے حوالے سے جو انہوں نے ایک ہمیں رہنمائی دی ہے, تو وی آر ویری تھینکفل ٹو ہیم فار آل وٹ ایور ہی ہیز guided us about our profession and how to go about our relationship with the patient, with the complainant, with the public, جو کہ ہماری اولین ذمہ داری بھی ہے, نہ صرف یہ کہ ہماری جو سرکاری ذمہ داری ہے بلکہ ہماری ایک moral obligation کہ ہم نے ان کو بیسٹ آف دی بیسٹ سروسز جو ہیں وہ پرووائڈ کرنی ہے. تو ایٹ دی اینڈ اگین آئی ایم تھینکفل فار آل آف یو کہ آپ لوگ اپنے جو ہے وہ ٹائم نکال کے یہاں پر اکٹھے ہوئے, اینڈ تھینک یو فار گیونگ اس دس پلیٹ فارم کہ جہاں پر ہم اس اویئرنیس کے حوالے سے بھی ہم نے بات چیت کی ہے, اینڈ وی آر بیٹر آف اینڈ لرن مچ ود ریگارڈس ٹو دی اویئرنیس کریٹڈ ٹو اس آن دس ڈے آف جو کینسر کے حوالے سے جو آج کینسر کے حوالے سے جو ٹاک تھی. تھینک یو ویری مچ. Now I would like to invite on stage, I would like to request our honorable chief guest, the Professor Dr. Javed Iqbal Sahab, please. Now our most respectful personality, Deputy Commissioner Vehari, Captain Retired Waqas Rashid Sahab, please come on stage for